اسان نمازاں پنج پڑھدے ہاں وقت ترائن اے نمازاں پنج اذان نہیں ترائن پنج پنج ٹائم پانچ دن دے علیحدہ علیحدہ اے ملا سدار نہیں امام آدم کو کھینگا خدا دے رشت لے کے زمین دے فرائض تک دنیا دے علماء اندر اچھے نہیں جے پانچ ٹائم دی علیحدہ علیحدہ اذان دے کے قرآن چ دکھاؤ اسا مدد چھوڑ دسا مذہب کی گل کر تیری دو مثال چڑا بیٹھا چڑی کو تخت سلمان لکھا جائے تخت بلکی سلمان لگے چڑا بیٹھا چڑی کو اس آخر میرا دل تو ہی میں پار مار کے تخت تلے سٹ گڈا پرندہ بیٹھا کون باز طرح کبوتر طرح گڈا اس جا کے حضرت سلیمان میں شکایت لائی اس آخر جا میں دیکھو نا چڑے کی گستاخی اس آخر کے روز آخر میں پار مار کے تخت بلکہ اس تلے سٹ چھوڑا ان آخر نپ کے لئے سلیمان بولیا زبان میں ڈر گیا آ گیا کار رکھا ہوئے گستاخ کیا چاہیے لکھے جی بس آخر حضرت سلیمان آخیا اپنا کد پیچھے اگو اپنے ڈائلاگ پیچھے نہیں بولا کہ تو صحیح بادشاہ جیسا تھی جانتے ہو میرا کد بھی او کچھ تو میرے پر کھاتا بھی نہیں تو سا میرا ایکشن کیا رہتے سرکار آخر تم واتے گل کی کیوں اگر اندر کو پوچھو جا لے کے آ میں بیٹھا کتنے آر سلمان آخر کتنے بیٹھا آخر جی چڑی کو آخر بادشاہ جی سانو اپنی سمانی کو فنڈ نہیں دے دیتے مسوم سورت بنی اسرائیل اللہ تعالی نے نماز دا وقت قرآن دسیا ہے قرآن دے تری سپارے اللہ سینٹر دسیا پندرہ ایٹم اللہ کیا دیتے ہوں کرسو بے مانو سینٹر چ منہ رکھو پندرواں سپارہ سورت بنی اسرائیل اللہ باد سفر بدا کی مسلا تل کرو کی شمس علاقہ سکل لیل و قرآن الفجر آکی مسلات نماز قائم کرو دلو کی شبت دے گھر بنے ایک ٹائم علاقہ سکل لیل دے در آج چھا گے دو ٹائم قرآن الفجر جدو صبح ہو جائے ایک ٹرائے ٹائم قرآن چاہیے جنو علی اور ولی اللہ دی تکلیف ہے پہلے دو ادانہ بند کرے پیچھے میرے نال گل کرے جب تیرے کو منجی نہیں تو بستر بنتا کیوں ساری نماز کا ٹائم قرآن ساری نماز قرآن اور میرے سے نگراؤ کسی فقیر نو کپڑے لے دیتے کرو نہ پیسے دے انہیں تو گھر ہی بڑا کاروبار چلتا ہے چنگی بھلی انہوں کی دکان ہے گوشت کی انہوں پیسے کیوں دیں گے انہوں سڈ کر لانے واسطے کھڑا کرایہ پٹرول ہی حرام ہے تو تم پیسے کے حلوے کھوا کے میرے سامنے بٹھا
یہ اپنی نماز قرآن چ دکھا میں اپنی دکھا گا جہاں کوڑا ہوئے انہیں اتے ہی فیر مارنا گھر منہ نہیں دے دینا سڈے دبر والے جہے اگلے دن ٹھکائے نہیں اصا نماز پڑھ رہا سورا فاقیا الحمد قرآن سورا کوثر کل کوثر قرآن سورا قدر اللہ فی لیلۃ القدر سورا اخلاص قل هو اللہ احد التحیات للہ میں پیو کو پوچھا غفار دے پیو کو میں کہ ایڈی سونی سورت ہے قرآن چاہیے تو سیٹی کوئی نہیں آئی میں کہ کتوں رہی ہے اسے نبی پاک لکھی دیا بساؤ نہ کتنے گی کتوں نے اسے تو ہٹیا میں کہ نکی امی نے نکاح نہ تیری نماز قرآن نہ نماز کا ٹائم قرآن نہ تیرے روزے کا ٹائم اجا سورج بدلا چھوندا لوڑ دے کھجور دے روزہ مکرو پیا تھی اتو روزہ کھول لیا پچھو سورج نکلا رت بال بھی کھل گئے ہوں اس کے گھبرا تیرے دور ہو گئے تو سوچ کے مر رہے پانچ منٹ ٹھہر دیا کہ کوئی فرق پاؤں پیا میں ایک سال جیل چ گیا